آپس کی لڑائیاں ختم کرو، جھگڑے ختم کرو، یہ وقت آپس کے لڑنے کا، جھگڑنے کا، نفرتوں کا نہیں ہے. زمین ہل رہی ہے، پانی بے قابو ہو رہے ہیں، ہوائیں پاگل ہو رہی ہیں، فلک کے تیور بدلے بدلے نظر آ رہے ہیں. میرے بھائیو، اللہ کے سامنے جھکو اور جھکاؤ، توبہ کرو اور کرواؤ. اس کو لے کر گھر گھر در در پھرو. جو پھرے گا اللہ اسے چمکائے گا، جو اپنی راہوں کو مدینی کی طرف موڑ لے گا تو مدنی قافلے کے ساتھ شریک ہو کر جنت الفردوس میں پہنچے گا. ان راہوں سے ہٹاؤ جس کے آگے شیطان کھڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ بھائیو بڑا کریم ہے، بڑا قدردان ہے. تو نیت کر لی نا سارے بھائیوں نے.